ایک تاکید خواب کے بارے میں اور آپ نے بیان فرمائی کہ خواب کو اگر بیان کرنا چاہے, برا خواب کسی سے نہ بیان کرے, اور اچھا خواب اگر بیان کرنا چاہتا ہے تو وعد سے بیان کرے. وعد کون؟ جس کو وہ بہت چاہتا ہے یا کوئی نیک آدمی ہو. وعد سے, وعد مانے اپنے دوست سے, اور دوست اگر اس کا نیک ہے اچھا ہے اور آدمی جس کو چاہتا ہے اور وہ آدمی نیک ہو تو نیک آدمی سے خواب بیان کیا جائے, اور جس کو وہ چاہتا ہے اس سے خواب کو بیان کرے. بقیہ ہر ایرے غیرے سے اپنے خواب کو نہ بیان کرے کہ وہ انٹ شنٹ اس کی تعبیر دے دے, اور ہو سکتا ہے کہ اس کی تعبیر کے مطابق وہ چیز واقع ہو جائے جو فتنہ و فساد کی بنیاد بن جائے.